بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹک ٹاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹک ٹاک کا خوش و خیریت سے رکھے. تو ویورس، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ بہت امیزنگ ہے، بہت لیٹسٹ سی کلیکشن ہوتی ہے جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. ویورس، آج کی ویڈیو، آج کا ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا. کیوں کہ اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کے لیے اسے ڈیزائننگ بھی ملے گی، اگر آئیڈیا چاہے تو آئیڈیاز بھی ملے گی. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں نے اسے ڈیزائننگ بھی نظر آئے گا، آئیڈیاز بھی. تو ویورس، آج کی کلیکشن میں اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے 2020 کی برانڈنگ کلیکشن لے کر آئی ہوں. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگ میرے چینل پر نیکسٹ ڈیز میں دیکھ سکتے ہیں جو کہ بہت ہی لیٹسٹ ہی ہوگی. آج کی ڈیز آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے، یقین ہے کہ میرے فرینڈز بھی اس کا آئیڈیاز بھی ہو گیا اگر میری کلیکشن کس حوالے سے ہے، کس ٹائپ کی ہے. لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز بھی اس کو بتاتے چلوں کہ ویورس، میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے. آج کی کلیکشن میں اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے رنگز لے کر آئی ہوں جو کہ بہت ہی خوبصورت رنگز ہے. آپ لوگ اس کے اسٹون کا نام بتاؤں، اس اسٹون کا نام ہے اوپل. بہت ہی خوبصورت ہے، بہت لیٹسٹ اوپل رنگز ہے، بہت ہی امیزنگ سے اس میں اوپل اسٹونز لگے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو اوریجنل اوپل اسٹونز میں رنگ دکھائیں گی. آپ لوگ اس رنگ کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. کہ ان کی اسے اپنے فنگر پہ پہنیں گی تو آپ لوگوں کی فنگر بہت ہی خوبصورت ہے، بہت ہی ڈیسنٹ سی لگے گی، بہت ہی امیزنگ سی. یہ میری کلیکشن ہے، اوپل رنگز ہے، امیزنگ سی، لیٹسٹ سی. یہ بس یہ دیکھیے گا کتنے مور اسٹائلش ڈیزائننگ میں نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کی. دیکھیے سرکل سٹائلز میں ہے، یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کے سٹائل بھی دیکھ سکتی ہیں، اس کا بھی سٹائل دیکھ سکتے ہیں. چینجنگ ہے، یہ بھی دیکھ سکتی ہے، تھوڑی سی ہیوی ہے، یہ بھی دیکھیے گا، یہ بھی بہت ہی خوبصورت سی ہے، بہت ہی لیٹسٹ ہی ہے. ویورس، آپ لوگوں کی ایک سلائڈ شو میں بہت ساری پکچر دکھائی جائیں گی جس میں آپ لوگوں کو موسٹ اسٹائلش ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائنز میں نظر آئیں گی. پھر آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. اگر کسی ویڈنگ پہ یوز کرنا چاہتے ہیں، آؤٹنگ کے لیے یوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اسے یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ جس کو بھی گفٹ کے طور پہ دیں گے، آپ لوگوں کا گفٹ ہر کسی کو پسند آئے گا. پھر اگر میری کلیکشن ہوتی اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ کہ سب کو ضرور پسند آتی ہے. بہت امیزنگ سی لیٹسٹ یہ کلیکشن ہے آپ لوگوں کے لیے. اوپل اسٹونز میں یہ رنگز لے کر آئی ہوں، بہت ہی امیزنگ سی رنگز آپ لوگوں کے لیے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ سب سے پہلے آپ لوگ ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، میں نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. ویورس، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈس، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبر، جن جن کا پلو جانتا ہے سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کا بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھ کر آئیڈیاز لے. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں سے کوئی بھی غلطی مسٹیک نظر آ رہی ہو. نیکسٹ ویڈیوز میں اجازت دیجیے گا، نیکسٹ ویڈیوز میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کہ نئی ویڈیوز کے ساتھ. اوکے، اللہ حافظ، تھینکس فار